दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है, जिसमें मुल्क की मजमूई सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि हुकूमत ने नए सियाहती मकामात तलाश करने का मंसूबा बनाया है, जिसका मकसद मवासलात के नए तरीक़ों के ज़रिए सयाहत की सनत को फ़रोग़ देना है। मनसूबाबंदी के वज़ीर ने कहा है कि हुकूमत मुआशरे के महरूम तबकों का मयार ज़िंदगी बेहतर बनाने पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। साइंस और टेक्नोलॉजी के वज़ीर ने कहा है कि हुकूमत ने मुल्क की समाजी और मुआशी तरक्की के लिए कौमी साइंस और टेक्नोलॉजी और जिद्दत पर मबनी पॉलिसी 2022 तैयार की है। पाकिस्तान और कतर ने LNG टर्मिनल्स की तरक्की से मुतल्लिक तमाम दरीना मसाइल इस माह की आखिर तक हल करने पर इत्तेफाक किया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने इमदादी इदारों पर जोर दिया है कि अफगानिस्तान में इंसानी तबाही से बचने के लिए फौरी तौर पर $5 अरब की इमदाद फराहम की जाए। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है। इजलास में मुल्क की मजमूई सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि हुकूमत ने सयाहत की सनत को बेहतर बनाने और मुल्क का मस्बत तशख़्ख़ुस उजागर करने के लिए नए सियाहती मकामात तलाश करने की मनसूबाबंदी की है। इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मरी में अशरों के बाद ऐसी शदीद बर्फ़बारी हुई है जिससे ऐसी मुश्किल सूरत हाल पैदा हुई। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुस्तक़बिल में मुनासिब इंतज़ाम यकीनी बनाएगी। वफाकी वज़ीर ने कहा कि सूरत हाल की मुसलसल निगरानी की जा रही है और आज शाम तक तमाम शाहराहें खोल दी जाएंगी। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर असद उमर ने कहा है कि हुकूमत अवाम ख़ुसूसन मुआशरे के पसमानदा तबकों का मयार ज़िंदगी बेहतर बनाने पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में काबीना के दूसरे अरकान के साथ एहसास वन विंडो ऑफिस का इफ्तिताह करते हुए कही। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान को रियासत मदीना की तर्ज पर एक फलाही रियासत में तब्दील करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के नस्बुल-ऐन के मुताबिक आगे बढ़ रहे हैं। असद उमर ने कहा कि एहसास वन विंडो ऑफिस के इफ्तिताह से मुस्तहिक ख़ानदानों को एहसास प्रोग्राम से मुताल्लिक तमाम सहूलतें एक छत के नीचे फराहम करने में मदद मिलेगी। अपने तासुरात का इज़हार करते हुए तालीम के वज़ीर शफ़क़त महमूद ने कहा कि एहसास वज़ाइफ प्रोग्राम का दायरा कार इंटरमीडिएट की सतह तक बढ़ा दिया गया है। उन्होंने कहा कि ये एक बड़ा कदम है जिससे खुसूसन लड़कियों की तालीम को फ़रोग़ देने में मदद मिलेगी। सनतों और पैदावार के वज़ीर खुसरो बख्तियार ने कहा कि मुस्तहिक ख़ानदानों को रियायती नरखों पर अशिया खुर्दनोश की फ़राहमी के लिए एहसास राशन स्कीम शुरू की गई है। गुरबत के खात्मे के बारे में मोमिन ख़ुसूसी सानिया निश्तर ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि हमारी कोशिश है कि मुस्तहिक ख़ानदानों की सहूलत के लिए एहसास वन विंडो के दायरा कार को बढ़ाया जाए। आज एक ट्वीट में मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर असद उमर ने कहा है कि 10 करोड़ से ज़ायद अफराद को कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीन की कम से कम एक खुराक लगवा चुके हैं। उन्होंने कहा कि तकरीबन 7.5 करोड़ अफराद की मुकम्मल वैक्सीनेशन हो चुकी है। वैक्सीनेशन मुहिम में एक और बड़ा संग मील करार देते हुए उन्होंने कहा कि काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ और इस रफ्तार को बरकरार रखने की ज़रूरत है। खैबर पख्तूनख्वा में वैक्सीन ना लगवाने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाई जारी है। एबटाबाद में ज़िला इंतज़ामिया ने सरहद इलाके के दाखिली रास्ते का दौरा किया और कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीन मुहिम का जायज़ा लिया। इस मौके पर महकमा सेहत की टीमों ने मुतअद्दिद मुसाफिरों, सयाहों और ट्रांसपोर्टरों को वैक्सीन लगवाई। बन्नू में ज़िला इंतज़ामिया के एहलकारों ने भी ज़िले भर की मार्केटों का दौरा किया और दुकानदारों के कोरोना वायरस सर्टिफिकेट्स चेक किए। मालाकंड में ज़िला इंतज़ामिया की टीमों ने मुख्तलिफ जगहों का दौरा किया और जारी इंसदाद कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम का जायज़ा लिया। साइंस और टेक्नोलॉजी के वज़ीर शिबली फराज ने कहा है कि हुकूमत ने मुल्क की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए साइंस, टेक्नोलॉजी और जिद्दत पर मबनी पॉलिसी 2022 तैयार की है। आज रेडियो पाकिस्तान के एक प्रोग्राम में इज़हार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि इस पॉलिसी में दरामदात के मुतबादिल की हौसला अफजाई और बरामदात में इजाफे पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। उन्होंने कहा कि हमारा हदफ मुल्क की इक़्तिसादी खुदमुख्तारी के लिए इसे खुद इन्हासारी की तरफ ले जाना है। शिबली फराज ने कहा कि 2025 से 2028 के दरमियान मुल्क की बरामदात तकरीबन $100 अरब होनी चाहिए। एक सवाल पर साइंस और टेक्नोलॉजी के वज़ीर ने कहा कि रवा माह की 28 तारीख से पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर में कौमी नुमाइश का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों के जदीद मनसूबों की नुमाइश की जाएगी।
انہوں نے کہا کہ 15 جنوری نمائش کے لیے اسٹال مختص کرانے کی آخری تاریخ ہے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر نے کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے استعمال سے ہمارا پورا انتخابی پس منظر تبدیل ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اب ایک حقیقت ہے اور اس سے انتخابات کو شفاف بنانے میں مدد ملے گی۔ موسمیاتی تبدیلی کی وزیر مملکت زرتاج گل نے کہا ہے کہ حکومت ملینیم ترقیاتی اہداف کے حصول کے لیے کام کر رہی ہے اور امید ظاہر کی کہ پائیدار ترقی کے اہداف 2030 سے پہلے حاصل کر لیے جائیں گے۔ آج کراچی میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت موسمیاتی تبدیلی کے اثرات پر قابو پانے کے لیے پرعزم ہے اور وزیر اعظم عمران خان ان 5 عالمی رہنماؤں میں شامل ہیں جو موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی طرف سے شروع کیے گئے بلین ٹری سونامی منصوبے کا مقصد موسمیاتی تبدیلی کے شعبے میں پائیدار ترقیاتی اہداف کا حصول ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان اور قطر نے LNG ٹرمینلز کی ترقی سے متعلقہ تمام درینہ امور حل کرنے اور اس ماہ کے آخر تک سرمایہ کاری کے فیصلے کو حتمی شکل دینے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے سمندری امور کے وزیر سید علی حیدر زیدی اور قطر کے توانائی امور کے بارے میں وزیر مملکت سعد سہریری القابی کے درمیان آج ویڈیو کانفرنس میں ہوا۔ وزیر مملکت القابی نے، جو قطر انرجی کے صدر اور چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں، کہا کہ قطر انرجی قاسم بندرگاہ پر نجی شعبے کے LNG ٹرمینلز کے قیام میں مکمل تعاون کرے گا اور وہ اس منصوبے کا ایک شیئر ہولڈر ہوگا۔ قطر کے وزیر مملکت عمل درآمد معاہدے پر دستخط کے لیے پاکستان کا دورہ کریں گے۔ انہوں نے LNG کے شعبے میں پاکستان کے لیے قطر کے تعاون کا اعادہ بھی کیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے آئین کے آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A کی بحالی اور کشمیر کے تنازع کے لیے جدوجہد جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ سری نگر میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان کی جماعت شناخت بحال کرنے اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کے لیے جدوجہد جاری رکھے گی، جس کے لیے ہزاروں لوگوں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں۔ اقوام متحدہ نے عالمی امدادی اداروں پر زور دیا ہے کہ جنگ سے تباہ حال افغانستان میں انسانی تباہی سے بچنے کے لیے اس سال کے دوران فوری طور پر $5 ارب کی امداد فراہم کریں۔ جنیوا میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے امدادی ادارے کے سربراہ مارٹن گرفث نے کہا کہ افغانستان کے اندر 2 کروڑ 20 لاکھ افراد کے لیے $4 ارب 40 کروڑ، جبکہ ہمسایہ ملکوں میں 57 لاکھ افغان پناہ گزینوں کی مدد کے لیے $62 کروڑ 23 لاکھ سے زائد درکار ہے۔ انہوں نے متنبہ کیا کہ فوری انسانی امداد کے بغیر بے چینی، اموات، بھوک اور بڑے پیمانے پر مزید نقل مکانی کا خدشہ ہے۔ شمالی کوریا نے آج زمین سے مشرقی سمندر کی جانب ایک مشتبہ بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ جنوبی کوریا کی فوج نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس نے ایک مشتبہ بیلسٹک میزائل کا پتہ چلایا ہے۔ جاپان کے ساحلی محافظوں نے بھی میزائل داغے جانے کی اطلاع دیتے ہوئے کہا ہے کہ شمالی کوریا نے بیلسٹک میزائل جیسا کوئی ہتھیار داغا ہے۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں فلمی ہدایت کار نظر الاسلام کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اس کے فوری بعد موسیقار بخشی وزیر کی برسی کے موقع پر موسیقی پر مبنی فیچر پروگرام بھی نشر کیا جائے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہے گا۔ بالائی سندھ، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں شدید دھند چھائی رہے گی۔ اسلام آباد اور پٹھوار کے علاقے میں رات کے دوران کوہر پڑنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 19 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 16، کراچی 22، پشاور 17، کوئٹہ 6، گلگت 11، مری 9 اور مظفرآباد 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہ مولہ میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود اور موسم شدید سرد رہے گا۔ سری نگر میں مطلع ابر آلود اور موسم سرد، جبکہ جموں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ، بارہ مولہ میں 2 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 18، لیہ -11، اننت ناگ اور شوپیاں میں 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس اسلام آباد میں جاری ہے، جس میں ملک کی مجموعی سیاسی اور اقتصادی صورتحال پر غور کیا جا رہا ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ حکومت نے نئے سیاحتی مقامات تلاش کرنے کا منصوبہ بنایا ہے، جس کا مقصد مواصلات کے نئے طریقوں کے ذریعے سیاحت کی صنعت کو فروغ دینا ہے۔ منصوبہ بندی کے وزیر نے کہا ہے کہ حکومت معاشرے کے محروم طبقوں کا معیار زندگی بہتر بنانے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔
سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر نے کہا ہے کہ حکومت نے ملک کی سماجی اور معاشی ترقی کے لیے قومی سائنس اور ٹیکنالوجی اور جدت پر مبنی پالیسی 2022 تیار کی ہے۔ پاکستان اور قطر نے LNG ٹرمینلز کی ترقی سے متعلق تمام درینہ مسائل اس ماہ کے آخر تک حل کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ اقوام متحدہ نے امدادی اداروں پر زور دیا ہے کہ افغانستان میں انسانی تباہی سے بچنے کے لیے فوری طور پر $5 ارب کی امداد فراہم کی جائے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔